वालेकुम। मेरे तमाम व्यूवर्स को मेरा सलाम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। दुआ है परवरदिगार आलम से, सारी कायनात के दुनिया के मालिक से, जिसने ज़मीन बनाई आसमान बनाए, उस ज़ात से कि अपने प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के सदक़े जितने भी मेरे व्यूवर्स और सब्सक्राइबर बीमार हैं, अल्लाह उन्हें सेहत अता करे। जो माली मुश्किलात में गिरफ़्तार हैं, अल्लाह मुश्किलात उनकी आसान करे और हम पर रहम करे। और हमारे दिलों में जो मोहम्मद और आले मोहम्मद औलाद मोहम्मद का जो दिया है तकरीबन वो बुझता जा रहा है, अल्लाह उसको जलाए रखे और हमें इतनी तौफीक, इतनी ताकत अता करे कि हम उनके प्यार में हमेशा डूबे रहें। अब शुरू है कि मेरी जो वीडियो है इसका टॉपिक जो है वो खुद डिसाइड कर लिएगा क्या है। 2-3 टॉपिक है, वैसे उसके बारे में बता दूं मैं, तफसील में जाएं अब थोड़ा सा। तो वो ये है कि ये जो परिंदे हैं, हवा में जो उड़ने वाले परिंदे हैं, जिन्हें में चील हैं, कौवे हैं, बहुत सारे परिंदे जो हमारे कराची में भी मौजूद हैं, जो हवा में नज़र आते हैं, वो अक्सर आकर घरों की छतों पर या सहन में आकर बैठते हैं और वो इधर उधर देख रहे होते हैं। हम तो समझते हैं कि वो आ रहे हैं और खेल कूद कर चले जाते हैं, ठीक है, मगर ऐसा नहीं है। वो जब घरों में किसी की छतों पर उतरते हैं हवा से, या ज़मीन पर आकर सहन में घूमते हैं, या खिड़कियों की या बालकनी में वगैरह में कहीं आते हैं, तो वो आकर वहाँ पानी या दाना ढूंढते हैं, ठीक है ना। और कुरान में भी मौजूद है कि दुनिया में मौजूद हर चीज़, सिर्फ इंसान नहीं, हर चीज़ कुदरत की जो है तस्बीह करती रहती है अपने अपनी जगह पर, अपने अपने तरीके पर, अपने अपने स्टाइल में, ठीक है। तो अब वह हमारे लिए मेहमान होते हैं। जिस तरह हम कुरान ख़वानी करते हैं, हमारे घर में मेहमान आते हैं, हम उनके लिए पानी का इंतज़ाम करते हैं, हम उनके लिए खाने का इंतज़ाम करते हैं। जब कुरान ख़वानी का इख्तिताम हो जाता है तो अच्छी अच्छी डिशेस रखी जाती हैं, अच्छे अच्छे खाने रखे जाते हैं ताकि वो खुश होकर जाएं। इसी तरह हमारे घर में ये परिंदे भी मेहमान बनकर आते हैं, ठीक है, और वो भी अल्लाह की तस्बीह कर रहे होते हैं। जिस तरह हम कुरान में अल्लाह की तस्बीह करते हैं, अल्लाह का जिक्र करते हैं, इसी तरह परिंदे भी अल्लाह का जिक्र करते हैं। और जिक्र करते हुए हमारे घरों की छतों पर, हमारे सहन में, हमारी बालकनियों में, जहाँ पर भी हो सकता है वो आते हैं और हमसे क्या अल्लाह की ज़ात से ही मांगता है। हर कोई अल्लाह ही देने वाला है। बहरहाल वो ज़रिया हमें समझते हैं और हमारी छतों पर उतर कर पानी की तलाश करते हैं या फिर खाने की तलाश करते हैं। तो जो लोग मेरे व्यूवर्स हैं, ख़ास तौर पर मैं उनसे कहूँगा या दरख्वास्त करूँगा कि अपने घरों में, जो आजकल के दिन है ना, जब सर्दी शुरू हो रही है, तो ये बहुत ही ख़तरनाक दिन होते हैं। इसमें पानी जो है ज़्यादा से ज़्यादा पीना चाहिए, ठीक है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है हमारे प्यारे नबी, उनका भी यही फरमान है कि आती हुई सर्दी से और जाती हुई सर्दी से अब खुद को बचाओ, ठीक है। क्यों बचाओ? क्योंकि ये जो है आती हुई सर्दी और जाती हुई सर्दी है, ये तना हुआ लंबा सा दरख्त हो ना, उसको भी सुखा देती है। भले वो जितना घना हो, उसको सुखा देती है, उसके पत्ते झड़ना शुरू हो जाते हैं। तो कोशिश करें आप अपने खुद भी, अपने बच्चों को भी ज़्यादा से ज़्यादा पानी इस्तेमाल करें, ताकि ना आँखों की बीमारी आए, ना स्किन इन्फेक्शन हो, ना स्किन के अंदर जो खुरदरापन आ जाता है, सिलवटें आती हैं, ये इसी मौसम की वजह से, ठीक है। तकरीबन 60% हमारे जो जिस्म में, हमारी जो बॉडी है, ये जो बनी है पानी से बनी है, तो इसको पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो कोशिश ये करें कि ज़्यादा से ज़्यादा पानी इस्तेमाल करें। और हमारे घरों में जो आने वाले मेहमान होते हैं, जिन्हें हम परिंदे कह सकते हैं या कहते हैं, इन मेहमानों का भी ख्याल रखें। अपनी छतों पर, अपने सहन में, अपने जो बालकनी हो या जहाँ पर भी मुमकिन हो सके ना, पानी के बर्तन रख दें, मगर वो रखें इस तरह, ये जहन में लाजमी रखिएगा कि अगर आपने रात को पानी रखा उसमें, तो दूसरे दिन रात तक उस पानी को बदल दें। नहीं तो ये होगा, उस रखे हुए पानी में जो परिंदों के लिए पानी रखा है उसमें मच्छर पैदा होंगे और वो बीमारी का ज़रिया बनेंगे, ठीक है ना। ये जहन में लाजमी रखिएगा कि 24 घंटे से ज़्यादा पानी उस बर्तन में ना छोड़िएगा, क्योंकि वो पानी फिर ना नुकसानदेह होगा हमारे लिए भी और उन परिंदों के लिए भी। लाखों करोड़ों पता नहीं कितने उसमें जर्म्स पैदा हो चुके होंगे एक दिन के अंदर अंदर। तो हर रोज़ पानी बदली करना है उसका। और अपने आने वाले मेहमानों, तो अपने घरों में जो बर्तन है ना,
پرندوں کے، انہیں لازمی دھو کے رکھیے گا۔ ہم اپنے بھی تو برتن دھوتے ہیں نا، کھانا کھانے کے بعد دھوتے ہیں، پھر ان کو سجا دیتے ہیں، پھر کھانے کے لیے نکالتے ہیں، پھر ان کو استعمال کرنے کے بعد دھوتے ہیں۔ اور یہ ایک نیک عمل بھی ہے اور اللہ کا پسندیدہ عمل بھی ہے، اس کا ثواب بہت افضل ہے کہ آپ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ رات کو سونے سے پہلے مرد یا عورت جو بھی اس گھر میں اگر موجود ہے وہ برتن کھانے کے بعد لازمی دھوئے، کیونکہ اللہ کی رحمتیں آتی ہیں۔ اسی طرح پرندہ جب ہمارے گھر کی چھتوں پر یا ہمارے صحن میں یا ہماری بالکونی میں یا ہمارے آنگن میں کہیں پر بھی ہماری دیوار پر آ کر بیٹھتا ہے اور پانی پیتا ہے، تو یقین کریں پروردگار کے اچھے پسندیدہ ترین جو اعمال ہیں نا، ان میں سے اچھا عمل یہ بھی ہے کہ پرندوں کو پانی دیا جائے، پیاسوں کو پانی دیا جائے۔ اور ہمیشہ یہ یاد رکھیے گا کہ یہ محمد اور اولاد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے جو ہم اپنے لیے بھی استعمال کرتے ہیں اور پرندوں کو بھی دینا چاہیے۔ اور صدقہ دینا تو ویسے بھی بہت بہت افضل کام ہے، تو ہمیں تو اللہ دیتا ہی دیتا ہے اپنے پیارے نبی کا صدقہ، تو آپ بھی کوشش کریں ان کے دیے ہوئے صدقے میں سے تھوڑا سا نکال کر پانی پرندوں کے لیے بھی چھوڑیں۔ دانہ نہیں دے سکتے، باجرہ نہیں ڈال سکتے، کوئی بات نہیں، حالات خراب ہے، مگر کوشش کریں کہ کیا پتہ ہمارے پرندوں کو کچھ کھلا دینے سے اللہ پاک ہمارے ملک پر بھی رحم کرے، ہم مسلمانوں پر بھی رحم کرے اور ہمارے حالات بھی بہتر ہوں، ہمارے معاشی حالات بہتر ہوں۔ تو اپنے گھروں میں لازمی پانی رکھیے گا۔ یہ ایک درخواست ہے، ایک چھوٹا سا کیا کہوں میں، چھوٹی سی بات ہے میرے ویورز اور سبسکرائبرز کے لیے کہ اپنے گھروں میں لازمی پانی رکھیں تاکہ پرندے آئیں، اور جب پانی پئیں گے یقین کریں اللہ پاک کی رحمتیں آپ کے گھر میں خود بخود آئیں گی اور آپ کو اپنے گھر میں خود تبدیلی ہوتی ہوئی محسوس ہوگی۔ جب پرندہ پانی پی کے جائے گا تو آپ کے حق میں لازمی دعا کرے گا۔ میں اب کیا بولوں، انسان جو ہے وہ تو لیتا ہے، کھاتا ہے، پیتا ہے اور آگے ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ جو ہمارے دروازے پر آتے ہیں اللہ یہ کرے اللہ وہ کرے، وہ آتے ہیں، پیسے لیتے ہیں، چیز لیتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں اور آگے ہو جاتے ہیں۔ بہرحال اللہ اس کا اجر دینے والا ہے، وہ آپ معلوم نہیں وہ آپ کے لیے ہمارے لیے دعا بھی کرتا ہوگا یا نہیں کرتا ہوگا، مگر یہ چیز حقیقت ہے اور اس کے لیے میں چیلنج بھی کرنے کو تیار ہوں کہ جب کوئی پرندہ کوئی جانور آپ کے گھر سے آ کر آپ کی اجازت سے پانی پیتا ہے، آپ کو اس کے لیے پانی کا اہتمام کرتے ہیں، دانے کا یعنی باجرے ان کے کھانے کا اہتمام کرتے ہیں، تو اللہ پاک کی آپ پر بہت بہت زیادہ رحمتیں نازل ہوتی ہیں اور اللہ پاک اپنے فرشتوں کی ڈیوٹی لگا دیتا ہے کہ وہ آپ ہمارے یعنی جو بھی پانی رکھے گا یا جو بھی ان کے لیے لوازمات کا انتظام کرتا ہے، اس کے لیے اللہ پاک کے فرشتے دعائیں کرتے رہتے ہیں اور اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی رہتی ہیں اس گھر میں، ٹھیک ہے۔ تو لازمی ہم نے کیا کرنا ہے، کوشش یہی کرنی ہے، درخواست ہے میری کہ اپنے گھروں میں اپنے جہاں پر بھی جگہ ہو سکے جہاں پرندے آتے ہوں وہاں صاف پانی کا انتظام کریں۔ پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ پانی ایک دن سے زیادہ نہ رکھیے گا کیونکہ اس میں جرز پیدا ہو جاتے ہیں اور ہمارے ملک کی جو ہے شان ہی بولوں گا، ٹھیک ہے نا، ہمارے ملک کی شان جو ہے ڈینگی مچھر ہے وہ بہت زیادہ وہ پیدا ہونا شروع ہو جائیں گے، وہ پھر ہماری بیماری کا سبب بنیں گے۔ اس لیے پانی ہر 24 گھنٹے کے دوران بدل لیے گا تاکہ ہمارے آنے والے پرندے ہمارے مہمانوں کو تازہ اور اچھا پانی مل سکے اور اللہ کی ہم پر رحمت نازل ہو سکے۔ دعا کروں گا پروردگار عالم سے کہ میرے تمام سبسکرائبرز اور ویورز کو اللہ پاک اپنے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے آل کے صدقے اور صحابہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ ائمہ طاہرین علیہ السلام کے صدقے میں ہماری مشکلات آسان کرے، مشکلات دور کرے، اور جو بھی میرے سبسکرائبرز بیمار ہیں اللہ پاک انہیں اپنے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے آل کے صدقے میں صحت عطا کرے اور ہمارے مالی مشکلات میں جو گرفتار ہیں ان کے مالی حالات بہتر کرے، کیونکہ بہت زیادہ پریشانیاں بڑھ گئی ہیں۔ تو اگر ایک گلاس پانی کسی کو بھی پلا دیں گے تو اللہ اس کا اجر ہمیں ضرور دے گا، دنیا میں بھی دے گا، یہ نہیں ہے کہ دنیا میں نہیں دے گا، دنیا میں بھی دے گا اور آخرت میں بھی دے گا۔ تو کوشش کریں پیاسے کو پانی پلانے کی اور بھوکے کو کھانا کھلانے کی۔ بہرحال بھوکے کو کھانا کھلانا تو آج کل بہت زیادہ ہی مشکل ہو گیا، اس طرح ہو گیا جس طرح حج کرنا ہوتا ہے، تو اس کے لیے اوپر تو میں زور نہیں دوں گا کیونکہ کئی ایسے ہمارے ملک میں گھر ہیں جہاں 3 وقت پہلے چولہا جلتا تھا وہاں 1 وقت چولہا جلتا ہے، اور کئی ایسے بھی گھر ہیں۔ اللہ ان کے اوپر رحم کرے اپنا اور ان کے مشکلات آسان کرے اپنے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے صدقے
کہ جتنے بھی گھروں میں چولہے بجھے ہوئے اللہ ان کو روشن کرے، اور ان کے گھروں میں بھی راشن اور جو ان کے مشکلات ہیں ان کا کوئی نہ کوئی ذریعہ اور سبب پیدا کرے مالک، کہ ان کے گھروں میں بھی چولہے جلے۔ اور پروردگار سے دعائیں ہو گئی۔ اب ایک بار پھر میں دہراؤں گا اپنی بات کو، جو بہت ضروری ہے، 24 گھنٹے سے زیادہ پانی نہیں رکھیے گا، کیونکہ اس میں جرمز اور ڈینگی وغیرہ مچھر جو ہوتے ہیں وہ پیدا ہو جاتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔